अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बहुत ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। रूहानी वज़ाइफ चैनल की तरफ से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपना चैनल रूहानी वज़ाइफ के साथ आज आपकी खिदमत में एक ऐसा वजीफ़ा लाई हूँ जिसको पढ़कर आप किसी भी बड़े आदमी के पास अपने जायज़ और हलाल काम के लिए जाएंगे, इंशाअल्लाह काम भी हो जाएगा। या अगर आपका मुतलका अफसर सख्त मिजाज हो तो जो मैं आज आपको इसमें मुबारक बताने वाली हूँ वो पढ़ें, इंशाअल्लाह अल्लाह इसके दिल में आपका रोब डाल देगा। इसके अलावा मियाँ बीवी के झगड़ों और घरेलू नाचाकियों के लिए ये अमल नहायत आजमूदा है। हर नमाज के बाद आपने ये अमल करना है, बहुत ही मुबारक अमल है। तो आज का मैं अपना वजीफ़ा बताऊंगी, उससे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूवर्स से गुजारिश करती हूँ कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नबियों के सुल्तान रहमत आलमियान सरदार दो जहां महबूब रहमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने बरकत निशान है, जिसने मुझ पर रोज़े जुमा 200 बार दुरूद पाक पढ़ा उसके 200 साल के गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। इसके अलावा जो शख्स रोज़ाना 313 बार, ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम 313 बार दुरूद पाक पढ़ लेता है तो अल्लाह तबारक व ताला उसका कफ़ील हो जाता है और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कि शाफ़ाए महशर हैं उसकी शफ़ाअत फरमाएंगे। तो आपने दुरूद पाक की ज़रूर कसरत करनी है। दुरूद पाक पढ़ना हमारे लिए बाइस निजात का बाइस होता है। और जब भी अज़ान का वक्त हो आप लोग मस्जिदों की तरफ चले जाया करें, ख़वातीन घर में नमाज़ पढ़ना शुरू कर दिया करें ताकि इससे आपके घर में भी बरकतें आएँ, रहमतें आएँ और आपके बच्चे भी नेकियों की तरफ गामज़न हो जाएं, ताकि घर में इन्हीं चीज़ों की वजह से बरकत होती है, लड़ाई झगड़े ख़त्म होते हैं। जिस घर में अज़ान की आवाज़ सुनाई देती है और फिर सारे घर के अफराद बावज़ू होकर पंजगाना नमाज अदा करते हैं और अपने रब्बे ताला का शुक्र बजा लाते हैं, हर काम में अपने रब्बे ताला को हाज़िर नाज़र जानकर और बड़े छोटे सब अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करते हैं, खाना खाते वक़्त, चलते फिरते वक़्त कि अल्लाह ताला ने हमें इस कदर नेमतें अता फ़रमाई हैं, इस कदर फ़जीलतें अता फ़रमाई हैं। देखें, हमें देखने के लिए अल्लाह ताला ने आँखें अता की हैं कि जिनसे हम देख सकते हैं। आँखों की कदर तो नाबीना से पूछें। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने सुनने के लिए, समाअत करने के लिए हमें कान अता फ़रमाए हैं और कान की जो है वो कदर आप लोग किसी गूंगे से पूछ लें, बहरे से पूछ लें जिसे सुनाई नहीं देता है। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने आपको हाथ सलामत आपके रखे हैं। तो और इसके अलावा वो लोग जो चल फिर सकते हैं उन्हें अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। फिर आप लोग खा सकते हैं, पी सकते हैं, हलाल रोज़ी कमा सकते हैं। तो हर वक़्त अल्लाह की ज़ात का शुक्र अदा किया करें। तो जो शख्स इन कामों से हट जाते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा लाना बजा लाना छोड़ देते हैं, वो लड़ाई झगड़ों में पड़ जाते हैं, उनके घरों में रिज़्क़ की बरकत ख़त्म हो जाती है, उनकी ज़िंदगियों से बरकत ख़त्म हो जाती है। और वालिदैन के पास बैठा करें। वालिदैन के पास बैठना एक ऐसी अजीम नेमत है जिससे इंसान अपने अंदर बरकतें पा लेता है, अपनी रोज़ी में बरकतें पा लेता है। तो जब भी कोई अच्छी चीज़ लाएं सबसे पहले अपने वालिदैन को दें कि वालिदैन के दिल से जो दुआ अपनी औलाद के लिए निकलती है वो ऐसी दुआ होती है कि जो सीधी अर्श इलाही को छू जाती है और बंदे की हर दुआ कबूल हो जाती है। तो जिनके ज़ुबान से अपने वालिदैन के लिए कुछ भी बुराइयां निकली हैं वो आज ही अपने वालिदैन से माफ़ी मांग लें। कहीं
کہیں یہ نہ ہو کہ معافی تلافی کا وقت ختم ہو جائے اور والدین دنیا سے چلے جائیں، تو والدین جب اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں تو ان کے گھروں میں، مال میں، رزق میں، ان کی زندگی میں، اولاد میں برکتیں ہوتی ہیں۔ تو والدین سے دعائیں کروایا کریں، جتنا وقت ہے میسر ہے اپنے والدین کے پاس رہیں، ان کے پاس بیٹھیں، ان کے دکھ درد میں شریک ہوں۔ ایسا تھا ایک وقت کہ جب والدین ہم پر رحم کرتے تھے، ہمارے پاس بیٹھتے تھے، ہم سے باتیں کرتے تھے، تو آج ایسا وقت آ گیا ہے کہ وہ ہم سے بات کرنے کے لیے ترس رہے ہیں۔ تو فوری اپنا موبائل فون اٹھائیں، نمبر ڈائل کریں اور آج ہی ان سے بات کریں، ان سے معافی تلافی کریں، ان کے دکھ درد شیئر کریں، ان سے باتیں شیئر کریں۔ یہ وقت شاید پھر کبھی نہ آئے تو جب ہم والدین سے دور ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہم سے ناراض ہو جاتا ہے، ہم شکر بجا نہیں لاتے، تو گھروں میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، اور گھروں میں لڑائی جھگڑے ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے، زندگیاں خراب ہو جاتی ہیں، رزق میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ آج جو میں آپ کے لیے وظیفہ لائی ہوں وہ رزق میں بھی برکت ہوگی اور لڑائی جھگڑے بھی ختم ہو جائیں گے۔ جو میاں بیوی کئی سالوں سے ایک دوسرے سے ناراض ہیں، ناچاکیاں چل رہی ہیں، بات طلاقوں تک پہنچ چکی ہے، رشتہ ختم کرنے تک آ گئی ہے، وہ بھی یہ وظیفہ کر لیں۔ اور جو یہ چاہتے ہیں کہ ان کو حلال روزی ملے، حلال کام مل جائے، ان کو اچھی نوکری مل جائے، اور جو کام کر رہے ہیں اس میں برکت آ جائے، تو وہ بھی یہ وظیفہ کریں۔ یا جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی جائز حلال کام شروع کیا ہے اس میں برکت آ جائے، یا لڑائی جھگڑے ختم کرنا چاہتے ہیں اپنے رشتہ داروں سے، وہ بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ تو کچھ تفصیلات تھی جو میں نے آپ کو بتا دیں آپ کی آسانی کے لیے، آپ کو سمجھانے کے لیے۔ اب اصل موضوع کی طرف آتے ہیں، اپنے وظیفے کی طرف آتے ہیں، کہ جو کوئی یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا اللہ تبارک و تعالی کسی بھی بندے کے دل میں آپ کا رعب ڈال دے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ہر نماز کے بعد اس وظیفے کی ایک تسبیح صرف اول آخر 3 بار درود پاک کے ساتھ اس کو آپ نے روزانہ پڑھنا ہے، یعنی آپ نے لگاتار اس عمل کو 11 دن کرنا ہے، اور سارا دن اسے سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں وضو بے وضو اور ہر حالت میں اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ پڑھنا کیا ہے، آپ نے پڑھنا ہے یا سبوحن، یا قدوس، یا غفور، یا ودود، یا سبوحن، یا قدوس، یا غفور، یا ودود۔ یہ آپ نے عمل کرنا ہے، اس کو غور سے دیکھ لیجئے۔ اور اس کے اول آخر میں نے آپ کو بتایا کہ 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر کوئی جائز حاجت ہے تو عشاء کی نماز کے بعد 300 مرتبہ لگاتار 3 دن اسی کو یا سبوحن، یا قدوس، یا غفور، یا ودود، اس کو آپ نے لگاتار عشاء کی نماز کے بعد 3 دن پڑھنا ہے۔ اگر آپ میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہے، شوہر پاس ہے، بیوی بھی پاس ہے، آپ جھگڑے گھریلو ناچاکیاں ختم کرنا چاہتے ہیں، تو گھر میں جو پانی جہاں سے استعمال ہوتا ہے، اگر تو پانی کی اوپر سے ٹینکی ہے جس میں پانی نیچے سے سب پیتے ہیں، تو ٹینکی کے اندر آپ وہ ایک گلاس سامنے رکھ لیں، اور فجر کی نماز کے بعد آپ لوگ ایسا کریں کہ ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ یا سبوحن، یا قدوس، یا غفور، یا ودود ایک گلاس پانی پر دم کر کے روزانہ صبح آپ پانی والی ٹینکی میں یا کولر رکھتے ہیں، کولر میں آپ ڈال دیا کریں۔ ایسا دیکھیں گے کہ آپ کے کھانے میں کس قدر کھانا کھانے سے جو ہے وہ آپس میں محبتیں پیدا ہو جائیں گی، گھریلو ناچاکیاں پریشانیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی۔ اور جب کھانا پکانے لگے تو وہی پانی آپ کھانے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی کے اسماء گرامی ہیں، ان اسماء مبارکہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی دوسرے لوگوں کے دل میں آپ کا رعب، آپ کی محبت، آپ کا پیار جگا دے گا۔ تو میں امید کرتی ہوں میرا آج کا یہ روحانی وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی طرح سے مزید روحانی وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔
تو ویورز جن بہنوں بھائیوں نے دعا میں حصہ لیا تھا، کمنٹ میں اپنا نام لکھا تھا، اپنے مسائل ڈسکس کیے تھے، ان کا نام لے کر خصوصی دعا کا اہتمام کروایا گیا ہے، ان کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت مراد کو پورا فرما دے۔ ویڈیو کو لائک کرنا ہرگز نہ بھولیں، ویڈیو کو شیئر کریں اور لائک کے بٹن کو دبانا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔